अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हुरिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं मरी से। मरी एक्सप्रेस वे पर MPA PP 6 मेजर लतासुब सती की कॉल पर इमरान खान पर होने वाले हमले के खिलाफ एहतजाज किया गया, जिसमें यूनियन कौंसिल नंबर से क़यादत करते हुए तनवीर अब्बासी और खालिद अब्बासी के साथ बड़ी तादाद में PTI कारकुनान ने एहतजाज में शिरकत की। इसके अलावा मरी की मुख्तलिफ यूनियन कौंसिल से भी PTI के वोटर्स और सपोर्टर्स ने शिरकत की। PTI चेयरमैन पर होने वाले हमले के खिलाफ शदीद एहतजाज किया और ये पैगाम दिया कि हक और सच की आवाज़ को ऐसे हमलों से नहीं दबाया जा सकता। एहतजाज करना सबका जमहूरी हक है और अपने हक के लिए आवाज़ उठाना हर शहरी की जिम्मेदारी है। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं मरी में मौजूद हमारे नुमाइंदे मज़हर महमूद अब्बासी की इस रिपोर्ट में। लाठी जो चलेगी वो हम पे चलेगी, जेलें जो होंगी वो हम ही भरेंगे। तो फिर सोच लिया तो फिर डरना कैसा, फिर सबको सुना दो, पिंडी भी सुन ले। आरिफ वाला में दारुल फलाह अरफन एज में योम इकबाल के सिलसिले में शानदार तकरीब मुनक्किद हुई, जिसके मेहमान खसूसी चेयरमैन मार्केट कमेटी चौधरी नासिर हमीद थे। तकरीब में फलाही इदारे के यतीम बच्चों ने मुख्तलिफ टैबलों से इकबाल की तकारीर और इशार पेश करके शायर मशरिक इल्लामा इकबाल को जबरदस्त खराज तहसीन पेश किया। इदारे के चेयरमैन डॉक्टर शेख सईद ने खिताब करते हुए कहा कि नस्ल नौ की तरबियत के लिए ज़रूरी है कि तदरीसी निसाब में इब्तदाई जमातों से ही शायर मशरिक के अफकार से रोशनास करवाया जाए, क्योंकि आपकी शायरी का महवर भी दीन इस्लाम है। मोमिन की नई शान नई आन, गुफ्तार में करदार में अल्लाह की बुरहान। शोरकोट कैंट में 7 नामालूम अफराद की लारी अड्डे के करीब इलेक्ट्रिक बैटरी शॉप पर डकैती। नामालूम डकैत ने 400 बैटरियां जिनकी मालियत 50 लाख बनती है ले उड़े। नामालूम डकैत सिक्योरिटी गार्ड और करीबी दुकानदारों को भी बांध कर ज़दोकोब करते रहे। डकैती की वारदात की CCTV फुटेज मंजर आम पर मुलविस अफराद के चेहरे वाज़िया। SHO थाना कैंट गुलाम रसूल अकीरा का वकूए का दौरा। सीधी अगले पासे में निकले आओ, इतों वापस टर्न करके सामने वाली गली च पड़े आओ, सामने गली चो निकले आ, फिर वापस गए आ, वापस आके फिर टर्न करके वो मेरे को आए। मैनू उन्होंने फड़िया, मैनू कहते बोलना नहीं तू। गन मेरे एक ने इत्थे रख ली है, एक ने पेट के उत्ते रखी है। फिर कि कहते उन्होंने मेरा एक जाने ने मुँह फड़िया, मेरा मुँह फड़ के पाले पासे लै गए। जो मैं उत्थे गया तो आसफ का अपने जहाद का भाई छोटा जोड़ा वो उत्थे अगले पासे उन्होंने 2 जने लैके वो भी उत्ते खड़े सीगे। साडा दोनों का उन्हें अपने हत्थ बन्ने आ नाले दे नाल बन के, फिर कि कहते अपने टेंटां वाली दुकान दे विच आए आ। इत्थों मुंडे नूं उन्हें चक्किया वा, चक के पिछले पासे बट भी मारिया इन्हां ने। इहनूं लिजा के कपड़े दा नामू बन के इत्थों लैके आया उहनूं, उत्थे लिजा के सानूं सिन्हां नूं सुट्टिया। सिट के फिर वो किहनूं कहते 2 जने साडे उत्ते सिर ते खड़े रहे आ, बाकी जिहड़े सीगे उन्हां ने अपनी वारदात पाई है। उत्थों जो फारग होए आ वारदात तो फिर सानूं किहनूं कहते उस दुकान चों कड्ढिया, नहीं शटर लगदे सी ਉਹ ਤੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਲਿਆ ਕੇ ਫਿਰ ਦੁਕਾਨ ਐਸ ਵੇ ਸੁੱਟ ਕੇ ਬਾਹਰੋਂ ਤਾਲੇ ਲਾ ਕੇ ਚਲੇ ਗਏ। ਕਿੰਨੇ ਬੰਦੇ ਸੀਗੇ? ਉਹ ਤਕਰੀਬਨ 7 ਬੰਦੇ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕੁਛ ਹੈਗਾ ਸੀ? ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ 3 ਕੋਲ ਗੰਨਾ ਵਾ, 2 ਕੋਲ ਪਿਸਟਲ ਆ, 2 ਕੋਲ ਡਾਂਗਾ ਵਾ। ਉਮਰਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਦੇ ਲੱਗਦੇ ਸੀ ਬੰਦੇ? ਉਮਰ ਹੈ ਲੋਕਲ ਸੀਗੇ, ਉਹ ਉਮਰਾਂ ਤਕਰੀਬਨ 35 ਤੋਂ 40 ਸਾਲ। ਜ਼ਬਾਨ ਕਿਹੜੀ ਬੋਲਦੇ ਸੀ? ਬੋਲੀ ਆਪਣੀ ਲੋਕਲ ਬੋਲੀ ਆ ਜੰਗਲੀਆਂ ਵਾਲੀ। रुख करते हैं कोटशुट्टा का। गुलाम शबीर लाशारी की रिपोर्ट के मुताबिक खानपुर मंजूवाला के इलाका सोजली में कुरान पाक हिफ्ज़ करने वालों की दस्तारबंदी फैजल मुस्तफ़ा, शाह जमाली, कारी खलील अहमद सुल्तानी, कारी मोहम्मद इब्राहिम सईदी, हाफिज गुलाम नबी बुज़ार ने करवाई। कुरान पाक हिफ्ज़ करने वाले खुशनसीब तलबा के वालिदैन को मुबारकबाद दी। कारी गुलाम सरवर सईदी के दर्स में कुरान पाक हिफ्ज़ करने वालों की खुशी में खुसूसी तौर पर महफिल मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनेकाद किया गया। महफिल मिलाद में अहले इलाका समेत दूर दराज इलाकों से लोग कसीर तादाद में शरीक हुए। हाज़रीन महफिल के सामने खसूसी खिताब कारी खलील अहमद सुल्तानी ने शान रसूल बयान की और महफिल को 4 चांद लगा दिए। हाज़रीन महफिल ने दिल लगी से खिताब सुना और अपने दिलों को मुनव्वर किया। देहाती इलाकों में जहाँ कोई तरक्की नहीं, पीने का पानी नहीं, सफ़र करने के लिए कोई ख़ास रोड नहीं, वहाँ पर आज उलमा कराम की मेहनत का नतीजा है कि आज ऐसे इलाके में बच्चे आलिम बनकर अपने इलाके की खिदमत करेंगे। तमाम हाज़रीन महफिल ने तमाम हिफ्ज़ करने और हिफ्ज़ करवाने वालों को मुबारकबाद दी। करते हैं तहसील कोटशुट्टा का। गुलाम शबीर लाशारी के साथ प्रेस क्लब खानपुर मंजूवाला में मौजूद हैं। मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे से। जी गुलाम शबीर लाशारी, मज़ीद आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस टाइम हमारे पास प्रेस क्लब खानपुर मंजूवाला में ASI शाहिद मंजूर साहब हमारे पास मौजूद है, जो कि खानपुर चौकी में इंचार्ज हैं। जी सर। बिस्मिल्लाह, बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं
خانپور مونجوالا کی جو پریس کلب ہے، شبیر خان لشاری جاوید جتوئی اور دوسرے بھائی جنہوں نے مجھے دعوت دیا، ان کا میں مشکور ہوں، آپ کی محبتوں کا مقروض ہوں۔ میری ہر وقت یہی کوشش رہی ہے کہ اپنے صحافی بھائیوں کو جہاں تک ممکن ہو جرائم کی آگاہی کے سلسلے میں ان کی جو بھی ہیلپ ہو، ان کی جو آگاہی ہو، اس پر فوراً ایکشن لیا جائے۔ اور خانپور میں میری دوسری تیسری تعیناتی ہے، ہمیشہ یہی میری کوشش رہی ہے کہ جرائم پیشہ افراد کی سرکوبی کے لیے جو یہاں پہ پریس کلب کا جو کردار ہے وہ بہت مثبت ہے، اور انہوں نے ہمیشہ مثبت پہلو کی طرف اجاگر کیا ہے۔ ہماری پولیس میں ان جیسے پریس کلب کے جو لوگ ہیں مثبت سوچ والے، ان کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ میں ان کا تہ دل سے شکر گزار ہوں۔ انشاءاللہ ان کا تعاون اور ہمارا ان سے تعاون، کیونکہ ہمارا ان کے ساتھ چولی دامن کا ساتھ ہے، ہمیشہ رہے گا۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔ جی، کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ غلام شبیر لچھاری، نامہ نگار کوٹ چھٹا۔ خبر ہے حب سے محمد حنیف جمالی کی رپورٹ کے مطابق پاک سرزمین پارٹی کے مرکزی رہنما میر اکرم بلوچ آورانی نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ پی این ڈی ڈپارٹمنٹ ایکس سی این جبار سحری کو 2 چارجز دیے گئے۔ ونڈر ڈیم کا ڈسٹنری پی ڈی بنایا گیا اور یہاں ایکس سی این کے پوسٹ پر ہے، جبکہ یہ 17 گریڈ کا آفیسر ہے، اس کو 18 گریڈ میں پوسٹ کر دیا گیا، جبکہ ہائی کورٹ اس کی اجازت نہیں دیتی۔ اس نااہل آفیسر نے کرپشن کے ریکارڈ توڑ دیے۔ سسی پونو ڈیم کے 12 کروڑ روپے کے ٹینڈر کیے گئے، کام صرف کاغذی کارروائی کے نظر، پیسے کرپشن کے نظر ہو گئے، اور پیرکس ڈیم کے 25 کروڑ روپے کے ٹینڈر کیے گئے، وہ پیسے بھی یہ لوگ کھا گئے۔ زاہد نالہ میں مین بازار کے لیے 33 کروڑ کا ٹینڈر کیا گیا، جس سے 7 کروڑ روپے نکالے گئے، لیکن کام ابھی تک نظر کہیں نہیں دکھائی دیا۔ ایمرجنسی فنڈ کے 50 لاکھ یوں ہڑپ کیے گئے جیسے پانی کا ایک گھونٹ۔ عبد الرحمان کو ایس ڈی او کے پوسٹ پر رکھوایا، جبکہ وہ یونین کا صدر ہے، وہ یونین کو سنبھال سکتا نہیں تو آفس کو خاک سنبھالے گا۔ عبد الرحمان نے آباد زمینوں کو غیر آباد کروا دیا، بلکہ دوسری طرف زمینداروں سے پیسے لے کر غیر قانونی پائپ لگوا کر زمینوں آباد کروا رہا ہے، اور زمینداروں سے سیزن میں گندم اور 30,000 روپے بھی لے رہا ہے۔ ٹینکر مافیا کے ذریعے پانی کراچی منتقل کیا جا رہا ہے، جس سے وہ بھاری رقم لے کر پانی فروخت کرواتا ہے۔ گورنمنٹ کے کھاتے میں 1 روپے بھی جمع نہیں ہوتے۔ اٹک کمپنی کو کنڈا بل دے رکھا ہے، جس سے 30 لاکھ کا بل وصول کرتا ہے۔ لوکل کمپنیوں سے ہر ماہ 2 سے 3 لاکھ وصول کیا جاتا ہے، جس کا سرکار کے کھاتے میں 1 پیسہ بھی جمع نہیں کیا جاتا۔ ان مگر مچھوں کو کنٹرول کریں اور عبد الجبار سحری کا حب سے ٹرانسفر کیا جائے، بصورت دیگر اس کے خلاف زبردست احتجاجی ریلی نکالی جائے گی۔ خبر شامل کریں گے کراچی سے، سہراب گوٹ ٹاؤن نیوز سے 7 گلگوٹ سے۔ گلگوٹ میں عوام نے اپنے مدد آپ ارشاد سولنگی کی سربراہی میں سیوریج اور پانی کا کام کیا جا رہا ہے۔ وہاں کی عوام کا کہنا ہے کہ اس علاقے سے ہمیشہ پاکستان پیپلز پارٹی کو ووٹ دے کر کامیاب کرواتے آ رہے ہیں۔ غلام مصطفیٰ چانیو کا مزید کہنا ہے کہ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ یہاں کے جو پارٹی کے نمائندے ہیں وہ شخص کسی سیاست کے ہمیں اور ہمارے علاقے کو مسلسل نظر انداز کرتے آ رہے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ارشاد سولنگی نے کہا کہ جو موجودہ سہراب گوٹ ٹاؤن میں پاکستان پیپلز پارٹی کے نمائندے ہیں، ان کی غلط پالیسی کی وجہ سے پاکستان پیپلز پارٹی کو نقصان دیا جا رہا ہے۔ ہم اپیل کرتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت سے خدارہ سہراب گوٹ ٹاؤن پہ نظر ثانی کریں۔ مزید ارشاد سولنگی کا کہنا تھا کہ ہم علاقے والوں نے مل کر کام کروایا، پارٹی ہمیں نظر انداز کر رہی ہے۔ اسٹیم کھڑے ہوئے ہیں سہراب گوٹ ٹاؤن اور UC 7 گلگوٹ میں، تو گلگوٹ کے لوگ جو ہے اپنی مدد آپ سیوریج لائن ڈال رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی کی یہ یہاں پہ پولنگ کتنی بار جیت چکی ہے، اور عوام نے ان کے جو ہے نا جھوٹے وعدے سن کے جو ہے نا خود ہی آپس میں خود پڑے ہیں، خود ہی کام کرا رہے ہیں۔ تبھی مصطفیٰ چانڈیو پرانا ورکر سے پوچھیں گے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ سکندر بھائی آپ کو بھی پتہ ہے، آپ یہاں کے پرانے رہائشی ہو، آپ فقیرہ گوٹ میں رہتے تھے۔ یہاں گلگوٹ میں 2012 کے بعد اس کے بعد جو ہے نا کوئی کام نہیں ہوا۔ ہم 1 بار نہیں 100 بار لالا رحیم کے پاس گئے، جب وہ وائس چیئرمین تھا اس ٹائم بھی اس کے پاس گئے، لیکن ہمیں اس نے 1 ڈھکنا تک نہیں دیا۔ اب کوئی کہتا ہے کہ بھائی کہ یہ کام جو ہے نا پیپلز پارٹی کر رہی ہے، یا کوئی کہہ رہا ہے کہ PTI کر رہی ہے، یا کوئی کہہ رہا ہے کہ جماعت اسلامی کر رہی ہے یا نون لیگ کر رہی ہے۔ یہ کام جو ابھی آپ کے سامنے ہو رہا ہے یہ نہ کسی پارٹی کا ہے، نہ کسی کا اس کے ساتھ واسطہ بھی ہے، یہ عوام کا کام ہے۔ عوام اپنی مدد آپ یہ جدوجہد کر رہی ہے، اپنے جیب سے اپنے گھر سے پیسے دے کے لوگوں نے جو ہے نا چندہ کر کے یہ اپنے جو ہے نا لینڈ ڈال رہے ہیں۔ تو اس میں
میں یہ کہوں گا پاکستان پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت کو کہ آج تک آپ لوگوں نے جو لالا رحیم کو یا اس PS99 میں جو فنڈ آپ لوگوں نے دیا ہے اس کا صرف گلگوٹ کا نہیں، جہاں جہاں PS99 میں آپ لوگوں نے فنڈ دیا ہے اس کا حساب کتاب لالا رحیم سے منگوا کے اس کو بلا کے اس سے حساب کتاب لیں کہ آیا کہ آپ کو ہم نے اتنے فنڈ دیے ہیں، وہ فنڈ آپ نے کہاں پہ لگایا ہے۔ ابھی ہم نے سنا تھا یہ جو برسات ہوئی تھی ہمارے اس گوٹ میں، اس برسات کے اندر 2 کروڑ کا فنڈ لالا رحیم نے خود اپنے منہ سے جلسے میں کہا تھا کہ پیپلز پارٹی نے مجھے 2 کروڑ کا فنڈ دیا ہے، تو وہ 2 کروڑ اس نے کہاں پہ لگائے؟ اب یہاں پہ آتے ہیں، وعدے کر کے چلے جاتے ہیں، لیکن علاقے میں بدنام کون ہو رہا ہے؟ ہم ورکر ہو رہے ہیں۔ ہم نے ایک بھی الیکشن جو ہماری پولنگ اسٹیشن گلگوٹ کی لگی ہے وہ کبھی بھی ہم نے نہیں ہاری ہے۔ ہم نے گلگوٹ کی پولنگ ہر وقت ہر جگہ جو نہ جیت کے دی ہے ان کو۔ تو پاکستان پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت کو میں ایک ریکویسٹ کروں گا اور معتبانہ گزارش کروں گا کہ ہمارے گلگوٹ کو جو ہے نا ہر وقت نظر انداز کیا جا رہا ہے، لالا رحیم خاص کر کے جو نا ہمیں نظر انداز کر رہا ہے۔ میں یہ بتا دوں کہ لالا رحیم کا جنرل سیکریٹری وقار مہندی اور صدر اپنا سعید غنی کو اس نے کہا کہ میں آپ کو سوراب گوٹ ٹاؤن جتوا کے دوں گا، تو آپ کیا سمجھ رہے ہو جس طرح ٹاؤن UC 7 گلگوٹ میں عوام اپنی مدد آپ سیوریج لائن ڈال رہا ہے، پیپلز پارٹی کے قیادت پیپلز پارٹی کے جو یہاں پہ لالا رحیم ہے ان سے مایوس ہو کے اپنا خود کام کرا رہے ہیں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسے کہ میرے بھائی یہ یوسف صاحب خان گوٹ گل محلہ ہے، یہ تقریباً پاکستان پیپلز پارٹی کا گھر کہلاتا ہے۔ اس میں آپ سے میرے سے پہلے آزاد امیدوار بھائی غلام مصطفیٰ چانڈیو صاحب بھی آپ سے خطاب کر کے گئے۔ ہمارے بھائی ہیں PTI سے تعلقات رکھتے ہیں جڑیل ابڑو صاحب۔ ہم ایک محلے میں رہتے ہیں، ایک محلے داری ہیں جو یہ لائن ڈال رہے ہیں، ہم اپنے محلے کی تعاون سے ڈال رہے ہیں، محلے میں چندہ کر کے ڈال رہے ہیں۔ نہ PTI نے دیا ہے، نہ پیپلز پارٹی نے دیا ہے، نہ آزاد امیدوار نے دیا ہے، کسی نے نہیں دیا ہے۔ یہ فرض بنتا ہے میرے پارٹی کا، میں پارٹی کا ایک ورکر ہوں، ادنا ورکر ہوں، یہ میرے پارٹی کا فرض بنتا ہے اگر ہو سکتا میرے پارٹی کو کہ یہ لائن ہمیں پارٹی کے تھرو ملتی تو ہمارا بھی سر جو ہے نا فخر سے بلند ہوتا، مگر پارٹی نے نہیں دیا۔ یہ ہم غریب عوام سے چندہ کر کے کسی سے 5,000 لیے، کسی سے 3 لیے، کسی سے 10 بھی لیے ہیں۔ یہ ہم نے پیسے لے کے ڈالی ہے، کسی کا بھائی یہ پارٹی کا نہیں ہے۔ ہم نے یہاں پروگرام رکھا تھا چودھری فاروق صاحب کا، جس نے ہمارے کو اعلان کیا تھا کہ بھائی میں اپنے طرف سے، پارٹی کے طرف سے نہیں، اپنے طرف سے 1 لاکھ روپے کا فنڈ آپ کو دے رہا ہوں، یہ اس سیوریج لائن کی وجہ سے۔ جو میں فاروق کے بھائی کے پاس گیا کہ یہ 1 لاکھ روپیہ دو گے تو 1 لاکھ گالیاں ملیں گی ہمیں، آپ ہمیں برائے مہربانی پانی کی لائن دیں یا کوئی اور فنڈ دیں ہمیں۔ یہ ہم ان کو یہی ریکویسٹ رکھی۔ یہ یہاں سے جیتی ہوئی جو ہے نا PTI ہے، MP PTI کا ہے، MNA PTI کا ہے، چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی کا ہے، وائس چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی کا ہے۔ ہم یہاں تقریباً پشتیوں سے یہ گلگوٹ پاکستان پیپلز پارٹی کا گڑھ رہا ہے اور گڑھ رہے گا۔ ہم مطمئنانہ ایک گزارش کرتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی بالخصوصاً لالا رحیم سے اور سعید غنی صاحب سے، جو ہے نا پیر ناصر شاہ سے، یہی گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے جو یہ گلگوٹ اور فقیرہ گوٹ کی آبادی ہے اس کو پتہ نہیں کیوں نظر انداز کیا جا رہا ہے، کیوں اس میں سوتیلی ماں والا سلوک کیا جا رہا ہے۔ میں یہی کہنا چاہوں گا اپنے پارٹی سے، برائے مہربانی یہ جو غریب لوگ ہیں جو 3,000 2,000 دے رہے ہیں، اپنے ٹائم کی روٹی نہیں کھا سکتے ہیں، تو یہ 3,000 یا یہ 5,000 10,000 کہاں سے دیں گے؟ مہربانی کر کے ہمیں یہ پارٹی کا پروگرام ہے، پارٹی کی لائن ہے، پارٹی کو دینا چاہیے، مگر پارٹی نہیں دے رہے، ہم اپنے آپ۔ سویڈن میں یوم اقبال کی تقریب، شہید ارشد شریف کے لیے تعزیتی ریفرنس اور عمران خان کی صحتیابی کے لیے خصوصی دعائیں۔ مقامی شعراء، سیاسی سماجی کاروباری شخصیات نے شرکت کی۔ نواب ریسٹورنٹ سویڈن کی جانب سے یوم اقبال کے حوالے سے تقریب کا انعقاد۔ تقریب میں مقررین نے فخر اقبال اور پاکستان کی موجودہ صورتحال پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان میں موجودہ سیاسی بحران قیادت کا فقدان نہ صرف پاکستان میں رہنے والوں کے لیے بلکہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے بھی باعث تشویش ہے۔
پاکستانی پروموشن نیٹ ورک یورپ کے سربراہ زبیر حسین کا کہنا تھا کہ اداروں کا تصادم ایک ایسی ناگوار صورتحال ہے جو دنیا بھر میں پاکستان کی بدنامی کا باعث بن رہی ہے. حکمران اور ادارے ملک کی سالمیت کو اولین ترجیح دے کر وطن عزیز کو اس بحران سے نکالیں. ڈاکٹر اشفاق کا کہنا تھا کہ اقبال کے فلسفے کو فقط پڑھنے کی حد تک نہیں بلکہ عملی زندگی میں بھی اپنانے کی اشد ضرورت ہے. تنویر گوندل کا کہنا تھا کہ جب پاکستان میں کسی نے حق کی آواز کو بلند کیا اس کے ساتھ ناروا سلوک برتا گیا, مگر ہم اپنے قائد عمران خان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں کیونکہ موجودہ حالات میں عمران خان کا کوئی نعم البدل نہیں. تقریب میں مقامی شعراء نے نہ صرف کہ اقبال کے اشعار پڑھے بلکہ ارشد شریف کے سال ثواب عمران خان کی صحتیابی کے لیے خصوصی دعائیں بھی مانگی. اقبال کا شعر اور موجودہ پاکستان کی صورتحال اس سے ملتا جلتا ایک شعر میں کہوں گا. نکل کے صحرا سے جس نے روما کی سلطنت کو الٹ دیا تھا, سنا ہے یہ قدسیوں سے میں نے, سنا ہے یہ قدسیوں سے میں نے, وہ شعر پھر ہوشیار ہوگا. تیار مغرب کے رہنے والوں خدا کی بستی دکان نہیں ہے, کھرا جسے تم سمجھ رہے ہو وہ اب ذرے کم عیار ہوگا. پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں, کرگس کا جہاں اور ہے شاہی کا جہاں اور. الفاظ و معانی میں تفاوت نہیں لیکن, الفاظ و معانی میں تفاوت نہیں لیکن, ملا کی اذاں اور مجاہد کی اذاں اور. میں صرف یہی کہوں گا کہ لفظوں میں بولنا بہت آسان ہے, جب تک ہم لوگ پریکٹیکلی اس کو فالو نہیں کرتے تب اس کا کوئی فائدہ نہیں. اس نے کہا حسن یوسف دمی ساید بیضا داری, آکے خوباں ہما دارن تو تنہا داری. شعر ہے کہ منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر, منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر, مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر. کی تو خود لگ بابا جی سے یہ سب سے کامن میسج آتا ہے. اللہ اس کا جنت عطا فرما, اور عمران خان صاحب کے لیے بھی دعا کرتے ہیں اللہ اس نے صحت عطا فرما اور اس کے ساتھ ہم سب کو صحت عطا فرما. شکریہ آپ تمام دوستوں کا, بہت کم وقت میں آپ لوگوں نے ٹائم نکالا, اور خصوصاً امامیہ ویلفیئر آرگنائزیشن کے وفد کا, ان کو آج صبح ہی جو ہے وہ پتہ پڑا اور شام کو ہمارے پروگرام میں شرکت کر رہے ہیں. میں بہت مشکور ہوں ڈاکٹر صاحب کا, ڈاکٹر اشفاق صاحب کا. مطلب یہاں پر جو بھی لوگ موجود ہیں وہ مختلف کمیونٹی سے, مختلف مکتبہ فکر سے تعلق رکھتے ہیں, اور اس ریسٹورنٹ کی جو سب سے بڑی خوبصورتی یہ ہے کہ انہوں نے پہلے دن سے یہ عہد لیا ہے. ان کی والدہ نے جو ہے وہ اس ریسٹورنٹ کی اوپننگ کی تھی, خصوصاً والدہ نے پاکستان سے وہ تشریف لائیں, اور ان کا یہ عہد ہے کہ یہ اپنی جتنی بھی انکم ہوگی اس کا ایک مخصوص حصہ پاکستان میں بطور چیریٹی مستقل بنیادوں پر دیں گے. تو آج کی جو تقریب ہے وہ بیسیکلی ہم نے اقبال ڈے کے حوالے سے بھی منسوخ کی تھی, اور آپ کو پتہ ہے کہ صحافت کے حوالے سے بھی بہت معاملات ہیں پاکستان میں. میں خود بھی صحافی ہوں. ارشد شریف کے حوالے سے بھی یہاں پر ایک دعائیہ تقریب ہوگی. رخ کرتے ہیں شیخو پورہ کا. پاکستان مسلم لیگ نون کے ڈویژنل جنرل سیکرٹری پیر سید اشرف رسول MP نے کہا کہ تاریخ گواہ ہے کہ معاشی صورتحال کو مسلم لیگ نون ہی بہتر بنا سکتی ہے, جس نے موٹر وے, سی پیک, تعلیمی اور عوامی منصوبوں کو پایا تکمیل تک پہنچایا. میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف نے عوام کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر نہ صرف حل کیا بلکہ بہتر سہولیات بھی دی, جس کی وجہ سے پاکستان ایشین ٹائیگر بنا, مگر مداخلت کے باعث کئی ترقیاتی منصوبے آگے نہ بڑھ سکے. لانگ مارچ انتشار کی سیاست کی غمازی ہے. عمران خان اصل جمہوریت نظام اور پارلیمنٹ کو کمزور کرنا چاہتا ہے, مگر محب وطن سیاسی قوت ایسا نہیں ہونے دیں گی. عمران خان ملک میں سیاسی عدم استحکام پیدا کر کے پاکستان دشمنی کے بھارتی ایجنڈے پر عمل درآمد کر رہے ہیں. پاکستان کی ترقی خوشحالی کا راستہ روکنے والے اپنے منفی عزائم میں کامیاب نہیں ہوں گے.
पाकिस्तान की आवाम खिदमत की सियासत की हामी है। शेखपुरा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नजरियाती के चेयरमैन अख्तर इकबाल डार ने कहा कि इमरान खान पर हमले की हर पार्टी ने मजम्मत की, मुल्जिमान को कटहरे में लाने का मुतालबा किया, मगर इमरान पर हमले पर हमदर्दी का इजहार करने वाले भूल गए कि चोर चोरी से जाए, हेरा फेरी से ना जाए वाले झूठे इमरान खान ने हमले के वक्त टांग पर लगने वाली गोलियों के बारे में 3 मौक़िफ़ अपनाए। कभी कहा कि गोली के टुकड़े लगे, कभी कहा कि 2 गोलियां लगी और फिर कहा कि 4 गोलियां लगी। अख्तर डार ने मुतालबा किया कि इमरान खान की मेडिकल और एक्सरे रिपोर्ट को मंजर आम पर लाया जाए ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो सके। माजी करीब में भी परवेज इलाही और शहबाज गिल ने जख्मी होने की ड्रामेबाजी की, बाजू पर प्लास्टर और गले पर कॉलर लगाए। हमदर्दी हासिल करने के ये तरीके मुल्क और कौम के लिए बेहतर नहीं। इमरान खान को चाहिए कि वह हुकूमत की तरफ से बनाए गए तफ्तीशी इदारों से तामन करे ताकि इस ड्रामे का ड्रॉप सीन हो सके। ये बातें उन्होंने PTI एन स्क्रीन लैंड के सदर मियां अनीस से टेलीफोन पर गुफ्तगू करते हुए की। शेखपुरा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़िले रहनुमा फरीद इकबाल खान ने कहा कि लॉन्ग मार्च का सफर एक छोटा सा ट्रेलर है। जब लॉन्ग मार्च अपनी मंजिल मकसूद पर पहुंचेगा तो इम्पोर्टेड हुक्मरानों की आंखें खुली जाएंगी। इमरान खान को फेस सेविंग की जरूरत नहीं, पाकिस्तानी कौम उनके साथ है और उनकी कॉल पर हर तबके के लोग जोक तर जोक एहतजाजी काफिले में शामिल हो रहे हैं। हुक्मरान आम इंतखाबात का ऐलान करके इक़्तिदार से अलग हो जाएं, वरना अवाम के गैसो गज़ब का सामना करने के लिए तैयार रहें। इमरान खान पर होने वाले कातलाना हमले के खिलाफ PTI ने मुल्क भर में पुरअमन एहतजाज किया, मगर इसके बावजूद इम्पोर्टेड हुकूमत की ख्वाहिश पर मुख्तलिफ थानों में मुकदमे दर्ज किए गए। हम फसाई हथकंडों से घबराने वाले नहीं, हर जहारियत का डटकर मुकाबला करेंगे। PTI के कारकुन सरों पर कफन बांध कर निकले हैं। शेखपुरा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़िले सीनियर नायब सदर मियां अफजाल हैदर ने कहा कि PTI के कारकुनान और अवाम राना सनाउल्लाह के गिदड़ बबकियों से हरगिज मारूफ नहीं होंगे। इम्पोर्टेड हुक्मरान एक सोचे समझे मंसूबे के तहत अवाम को मुश्तल करके अपने मकासद हासिल करना चाहते हैं, लेकिन उन्हें सवाए नाकामी के कुछ हासिल नहीं होगा। PTI नौजवानों की नुमाइंदा जमात है जो वतन अजीज पाकिस्तान और अपने महबूब लीडर इमरान खान की खातिर हर कुर्बानी देने के लिए तैयार है। इमरान खान लाखों पाकिस्तानियों के हमरा इस्लामाबाद पहुंचेंगे। लॉन्ग मार्च का शुरा किसी तरह की जारहियत और फसाद के हामी नहीं, ना ही PTI ने कभी तोड़ फोड़ की सियासत की है, मगर इम्पोर्टेड हुकूमत पर अमन लॉन्ग मार्च को भी कुचलने की बातें की जा रही हैं। तहरीक इंसाफ पर अमन और जमहूरी जमात है। लॉन्ग मार्च का मकसद सिर्फ फौरी और साफ शफाफ इंतखाबात का मुतालबा है, लेकिन हुकूमत जानबूझकर हालात खराब करना चाहती है। राना सनाउल्लाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस उनके जारहाना अज़ाइम वाज़िया कर रही है। शेखपुरा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लेबर विंग सेंट्रल पंजाब के साबिक सदर राशिद मनीर एडवोकेट ने कहा कि इम्पोर्टेड हुकूमत इमरान खान की मकबूलियत से खौफजदा है। PDM का इत्तेहाद करप्शन की नई दास्तानें रकम करेगा। नवाज शरीफ और उनके हवारी बैरूनी आकाओं के हाथों खेल कर जिन अज़ाइम की तकमील चाहते हैं वो कभी पूरे नहीं होंगे। इमरान खान पाकिस्तान के हकीकी मुहाफिज हैं जो मुल्की मफादात को नुकसान पहुँचाने वालों का रास्ता रोकेंगे। राना सनाउल्लाह इस्लामाबाद में कंटेनर्स लगाकर अवामी समंदर को रोक नहीं पाएगा। शेखपुरा में मरकजी अंजुमन ताजरान गला मंडी के सदर अमजद नज़ीर भट्ट ने कहा कि हज़रत इकबाल के फलसफा खुदी और कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के अफकार की पासदारी में कामयाबी कामरानी का राज पहना है। जिंदा अक़वाम अपने कौमी हीरोज़ को याद रखती हैं। हम और हमारे अज़ीज़ और अरकाब बानियान पाकिस्तान शोहदा पाकिस्तान के मकरूज़ हैं, जिनकी खिदमात को खराज अकीदत पेश करने का अहसन तरीका उनके अफकार और नज़रियात पर अमल पैरा होना है। हमारा महबूब वतन ताअबद कायम सुखी और सलामत रहेगा, जिसका दिफा नाकाबिल तस्खीर है। अफवाज पाकिस्तान दुश्मन कुव्वतों के अज़ाइम खाक में मिलाने की भरपूर ताकत रखती हैं। सियासी क़यादत की जिम्मेदारी है कि वो अपने झगड़े अदालतों में ना लाए, बल्कि पार्लियामेंट को मजबूत करें। अदलिया भी इख्तियारात की तकसीम के असूल को मद्देनजर रखने की पाबंद है, जिसका उन्होंने आइन के तहत हलफ उठाया। अदलिया को उसके अमूर अंजाम देने दिए जाएं, सियासी मामलात में उलझने की रविश कतई मुनासिब नहीं। एक और खबर है शेखपुरा से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा कोऑर्डिनेटर PP 140 हाजी गुलाम नबी भट्ट ने कहा कि वफाकी हुकूमत जिस तरह की गुंडागर्दी कर रही है, यह अफवाज पाकिस्तान और अवाम में दूरियां बढ़ाने की कोशिश में मसरूफ है, मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन सिर्फ इमरान खान के मुंह से निकली हुई बात को सच समझते हैं। कल चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने अपने बयान में वाज़िया कर दिया कि ये फौज भी हमारी है और ये मुल्क भी हमारा। हाजी गुलाम नबी ने कहा कि यह हुकूमत नाअहल और बदमाश है। लॉन्ग मार्च से उसका खात्मा यकीनी होगा। इमरान खान की कॉल पर शेखपुरा से ज़िले सदर तहरीक इंसाफ सूबाई वजीर की क़यादत में लाखों की तादाद में काफिला रवाना होगा, जिसमें वकला, खवातीन, बूढ़े, बच्चे सब शामिल होंगे। रुख करते हैं शेखपुरा का। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सिटी शेखपुरा के नायब सदर मोहम्मद नईम शहजाद सरा ने कहा कि हुक्मरान गुंडागर्दी पर उतर आए, जो किसी भी सूरत खुद उनके मफाद में नहीं होगा। अभी वक्त है हुक्मरान होश के नाखुन लें। मेरा हुक्मरान और रियासती इदारों को मशवरा है कि अगर मुल्क में अमन व अमान चाहते हैं तो फौरी तौर पर आम इंतखाबात का ऐलान करें।
یہ انتخابات شفاف اور غیر متنازع ہونے چاہیے. عوام خود فیصلہ کرے کہ حق حکمرانی کسے دینا ہے. نعیم سرا نے کہا کہ ایک سابق وزیر اعظم جس نے ضمنی انتخابات میں ملک کے 8 قومی حلقوں سے انتخاب جیتا ہوا اس بات کی دلیل ہے کہ قوم اس کے بیانیے میں متفق ہے. مگر افسوس کہ سابق وزیر اعظم پہ دن دہاڑے قاتلانہ حملہ ہوا اور کئی دن گزرنے کے بعد بھی اس کی FIR درج کرنے کے بجائے اس حملے پر عوام کو گمراہ کرنا، ریاستی بدمعاشی کا کردار ادا کرنا ملک کے لیے خطرہ ہوگا اور اس کے لیے خطرناک ثابت بھی ہو سکتا ہے. لیا سے بیورو چیف ریحان روحانی کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر لیا شازیہ سرور کی ASI غلام عباس مرحوم کے گھر آمد، اہل خانہ سے ملاقات کی. مزید احوال جان لیتے ہیں بیورو چیف لیا ریحان روحانی کی اس رپورٹ میں. DPO لیا شازیہ سرور نے غلام عباس کی وفات پر لواحقین سے اظہار تعزیت کیا، انہیں صبر کی تلقین کی. DPO نے گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ غم کی اس گھڑی میں وہ تنہا نہیں ہیں، لیا پولیس ان کے غم میں برابر کی شریک ہے. DPO نے مرحوم کے بلندی درجات کے لیے دعا کی. DPO نے مرحوم غلام عباس کے بچوں کے سر پر اپنا دست شفقت رکھا اور انہیں پیار کیا. DPO نے لواحقین سے دوران گفتگو کہا کہ وہ کسی بھی محکمانہ یا ذاتی مسئلہ کی صورت میں ان سے رجوع کر سکتے ہیں، ان کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جائیں گے. ASI غلام عباس مرحوم خوش اخلاق اور ملنسار تھے. محکمہ پولیس میں انہوں نے محنت اور ایمانداری کے ساتھ اپنے فرائض بخوبی سر انجام دیے. دوران ڈیوٹی محکمہ پولیس کے وقار کو ہمیشہ ملحوظ خاطر رکھا. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ریحان روحانی، آن نیوز، لیا. ہمارے نمائندے آفتاب حسین برنی کی رپورٹ کے مطابق خودی کے فلسفے میں امت مسلمہ کی ترقی کا راز پنہاں ہے. اقبال نے 1 صدی قبل ہی اپنے پیغام میں نوجوانوں کے لیے راہ متعین کر دی تھی. فلسفہ اقبال پر عمل کیے بغیر قائد کے پاکستان کا حصول ممکن نہیں. یہ بات یوم اقبال کے موقع پر گورنمنٹ ماڈل ہائی اسکول بھکر میں منعقدہ مرکزی تقریب سے خطاب میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل ADCG عباس رضا ناصر نے بحیثیت مہمان خصوصی خطاب کرتے ہوئے کہی. تقریب میں CEO ایجوکیشن محمد سلیم چوہان، DEO سیکنڈری چودھری عبدالرحمان، اسکول پرنسپل حافظ عبدالواحد سمیت اساتذہ، طلبہ اور میڈیا نمائندگان کی کثیر تعداد موجود تھی. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ فلسفہ اقبال پر گفتگو کی. 1 صدی قبل علامہ اقبال نے جس اتحاد امت کا ذکر کیا تھا آج اس کی اشد ضرورت ہے. موجودہ ملکی حالات میں اس بات کی اہمیت اور بھی بڑھ چکی ہے کہ بچوں جوانوں کو کلام اقبال سے روشناس کروا کر ان کے کردار سے آگاہ کیا جائے. مقررین نے اس بات پر زور دیا کہ اقبال کا فلسفہ خودی میں امت مسلمہ کی ترقی کا راز پنہاں ہے. تقریب میں مختلف اسکول کے بچوں نے کلام اقبال کے حوالے سے تقاریر، مقابلہ جات اور خوبصورت ٹیبلوز بھی پیش کیے جنہیں شرکا کی جانب سے خوب سراہا گیا. تقریب کے اختتام پر ADCG عباس رضا نے ایجوکیشن آفیسرز کے ہمراہ پوزیشن ہولڈرز بچوں میں انعامات بھی تقسیم کیے. دھوپ اور چھاؤں کے موسم بھی وہی دیتا ہے اور درد لگتے ہی نہیں. اور ادھر وزیر آباد میں گیپکو واپٹا سب ڈویژن نمبر 1 وزیر آباد میں برسوں ملازمت کے فرائض سر انجام دینے والا ہر دل عزیز لائن مین اصغر چیمہ کی ریٹائرمنٹ کے موقع پر الوداع تقریب کا انعقاد کیا گیا. مزید احوال جانتے ہیں جمشید شہزاد کی اس رپورٹ میں. عمر کے 60 برس مکمل ہونے پر گیپکو سب ڈویژن نمبر 1 وزیر آباد کے لائن مین محمد اصغر چیمہ سروس سے ریٹائر ہو گئے. ریٹائرمنٹ کے موقع پر گیپکو آفس میں الوداعی تقریب کا انعقاد کیا گیا جس کے مہمان خصوصی SDO گیپکو سید محمد سلیم شاہد، مشیر پنجاب حکومت چودھری خالد محمود چیمہ تھے. اس موقع پر چیئرمین ہائیڈرو لیبر یونین محمد رمضان جانی، سینئر صحافی محمود احمد لودھی، صدر پریس کلب افتخار احمد بٹ، گیپکو سٹاف لائن سپرنٹینڈنٹس میاں فروخ ندیم، قمر آفتاب چیمہ، اسلم گمن، میٹر انسپیکٹر عمران بٹ، محمد الیاس، صغیر مغل اور دیگر بھی موجود تھے. SDO سید سلیم شاہد نے لائن مین محمد اصغر چیمہ کے دوران سروس نیک نیتی دل جمی سے فرائض کی انجام دہی کی تعریف کی. انہوں نے کہا کہ سروسز میں آنے والوں نے بالآخر اپنی مدت ملازمت مکمل ہونے پر ریٹائر ہونا ہوتا ہے، مگر نیک نیتی سے اپنے فرائض کی ادائیگی کرنے والوں کے لیے دنیا و آخرت میں بہترین اجر ہے. پورے جو ہے نا سروس میں جب تک میں رہا ہوں نا ان کے ساتھ، انہوں نے کبھی بھی جو ہے نا کام سے دور نہیں گئے. رات کو دن کو جس وقت بھی ضرورت پڑی ہے ہم نے ان کو جو اسائنمنٹ دی ہے انہوں نے مکمل کیا. انہوں نے محمد اصغر چیمہ کی محکمانہ خدمات کو سراہتے ہوئے ان کی آئندہ زندگی کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا. لائن مین محمد اصغر چیمہ نے ساتھیوں کی طرف سے الوداعی تقریب کے انعقاد پر شکریہ ادا کیا.
तकरीब के आखिर में हाजरीन की मिठाई से तवाज़ो की गई। बहावलनगर में मोनस इलाही निजी दौरा। साबिक वफाकी वजीर MNA रहनुमा काफ लीग मोनस इलाही निजी दौरे पर बहावलनगर पहुंच गए। मोनस इलाही डिप्टी कमिश्नर की सरकारी रिहाइशगाह पर मौजूद मोनस इलाही फैमिली के हमरा अपनी रूहानी शख्सियत पीर जाफर शाह से मुलाकात करेंगे। मीडिया को कवरेज की इजाजत नहीं दी गई। एजाज अहमद मक्सी की रिपोर्ट के मुताबिक टंडोजाम में भाई के कातिल गिरफ्तार न होने के खिलाफ खमीसो खान और मीर हसन मरी बलोच के प्रेस क्लब टंडोजाम प्रेस कॉन्फ्रेंस। टंडोजाम में खमीसो खान मरी बलोच के अपने भाई वली जान के कातिल गिरफ्तार न होने के खिलाफ ऐवान सहाफत में पहुंच गए। मेरे भाई वली जान मरी को शक्कर खान मरी, अता मरी, शेहान मरी और नजर मोहम्मद मरी बलोच ने कत्ल किया। पुलिस ने अता मरी को गिरफ्तार किया मगर बाकी मुलजिम बलोचिस्तान के इलाके कोहलों में छुप गए। कातिल मुझे और मेरी फैमिली को भी कत्ल करने की धमकियां दे रहे हैं। कत्ल का मुकदमा वापस लो वरना अपनी फैमिली से हाथ धो बैठोगे। हमारी वज़ीर आला सिंध सईद मुराद अली शाह IG सिंध और हुकूमत बलोचिस्तान से हाथ जोड़कर अपील है कि मेरे भाई के कातिलों को गिरफ्तार किया जाए और हमें कानूनी तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। मसलो इहो आहे, नालो असांजो खमीसो मरी वेठल वालनो थेबे ॻोठ। असांजो भाउ वली जान के अता मोहम्मद मरी, शुकुर मोहम्मद मरी, नज़र मरी इन्हनि क़तल कई। असां इन बारे में पाण माना दरख़्वास्त कयूं था त हिकिड़ो माण्हू गिरफ़्तार आहे। ॿ अञा रूप रोशन इन्हनि जे मुतालबो कयूंसि था त असांखे इहे गिरफ़्तार करे ॾियो। इन हिसाब सां बाक़ी DSP साहिब खे जो बि असांजो अपील आहे। ॿियो मुराद अली शाह खे बि असांजो अपील आहे त असां ग़रीब माण्हू असां सां नाजाइज़ी थियल आहे, असांजो हक़ कयो। असां घणी माना जेको उहो हिकिड़ो असां गिरफ़्तार करे उहो कोलू बलोचिस्तान मां इहो बि अफ़ज़ल मुहसी जो थोरातो आहे, असां सां गॾु हलियो। ऑफिसरनि जो सभिनि जा थोराता आहियूं, टंडवलियार ज़िले वारनि जो, पर अफ़ज़ल जो घणो माना असां गॾु हलियो। असांजो माण्हू वठी माना उहो फ़ैसिलो इन जो थी वियो। बाक़ी हुननि जे लाइ असांजो माना अपील आहे त असां ते हेल्प कयो। केस कहिड़े थाणे ते दाख़िल आहे? तव्हां साईं उहो प्यारो लुंड, तालको झंडो मरी, ज़िला टंडवलिया। अच्छा, कत्ल छो कयो हुयो तव्हां? कत्ल इहो लेती देती जो चकर हो थोरो, पैसनि जो लेती देती मामूली चकर हो। बटे माना हज़ार मथां बोर्ड पियल हो, माना 2012 जो बोर्ड हो। इन मां कुझु माना इन पैसनि जे लाइ करे असांजो मुड़ुस खे बेगुनाह हिननि मारे छॾी। पैसा कंहिंजा हुआ? हुननि जा हुआ? हा जी, पैसा हुननि जा हुआ। असांखे माना बेगुनाह पाणी जे बारे में असांजो हमरा खे मारियो अथनि। असां सां माना हुननि तमामु बेगुनाह नाजाइज़ी कई। एक और खबर है लिया से। ब्यूरो चीफ रेहान रूहानी की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर फरहत हुसैन फारूक की ज़ेर सदारत कमेटी रूम में 7वें थल जीप रैली और थल मेले के हवाले से मीटिंग का इनेकाद। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे रेहान रूहानी की इस रिपोर्ट में। डिप्टी कमिश्नर फरहत हुसैन फारूक ने कहा कि 7वीं थल जीप रैली और लिया थल मेला में अहलियाने थल तफरी तबा के लिए बेहतरीन से बेहतरीन इंतजाम किए जाएं। उन्होंने कहा कि रंगारंग शानदार सकाफती तकाज़ों से हम आहंग प्रोग्राम्स के इंतजाम इस तर्ज पर किए जाएं कि सहरा में जंगल में मंगल का समा बन जाए और ये मुद्दतों याद रहे। उन्होंने ये बात थल जीप रैली और लिया थल मेला के इजलास की सदारत करते हुए कही। इजलास में ज़िला भर के मुतलका महकमों के अफसरान मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर फरहत हुसैन फारूक ने इजलास से खिताब करते हुए कहा कि हुकूमत पंजाब सियाहत व तफरीह तबा के फ़रोग के लिए गिरा कदर खिदमात अंजाम दे रही है। थल जीप रैली और लिया थल मेला इस सिलसिला की अमली कड़ी है, इसलिए अहलियाने लिया और दीगर शहरों से आने वाले शायकीन को तफरीह फराहम करने के लिए इस इवेंट को इस तरह मुनज़्ज़म तरीक़ा से मनाया और तरतीब दिया जाए कि ये ता देर याद रहे। उन्होंने कहा कि थल जीप रैली और लिया थल मेला में नेज़ाबाजी, फूलों की नुमाइश, सकाफती स्टाल्स, झूमर, देसी कुश्तियाँ, वॉलीबॉल, हॉकी, पतंगबाजी, बैल दौड़ के मुकाबले मुनक्कद किए जाएंगे और चारों सूबों की सकाफत को उजागर करने के लिए रंगारंग सकाफती स्टॉल लगाए जाएंगे। डिप्टी कमिश्नर ने हदायत करते हुए कहा कि मेला में आवाम को पीने के साफ पानी की फराहमी, वाशरूम, सायादार जगह और अशियाए खुर्दोनोश के लिए मियारी फूड स्ट्रीट पर खसूसी फोकस किया जाए। कैमरा टीम के हमरा रेहान रूहानी, ऑन न्यूज़ लिया। अब तक के लिए इतना ही, देखते रहिए ऑन न्यूज़।